اس وقت بدترین قوم ہے یہ، تھے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، ہاں اس وقت بدترین قوم ہے یہ، بنو اسرائیل ہے، اور اس کے بارے میں قرآن پاک کے اندر آیا وَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آیَاتٌ مُفَصَّلَات فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ۔ یہ مجرم قوم ہے، اللہ نے اس کو خنزیر بنایا، اللہ نے اس کو بندر بنایا۔ ہاں اللہ تعالیٰ کی سب سے زیادہ گندی قوم ہے یہ، ہاں بس۔